सिर्फ 1000 मरतबा आप जितने मोमिन हैं, और स्पेशली मासूम बच्चों से अमल करवाइए, सिर्फ दिन में 1000 मरतबा इस पे अमल कीजिए। और जो मोमिन वादा करता है कि 60 दिनों तक हर रोज 1000 मरतबा इस जिक्र पे अमल करेगा, अल कादिर अल मुक्तदिर अल कवी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कभी आपने किसी को गाली दी हो, कभी आपका सर चकराया, क्योंकि हमारी लेवल बहुत नीचे है। हमने दर अहले बैत पे आकर, मौला हुसैन के दर पे आकर जैसे हुर ने अपना मकाम बनाया, हमने आला मरातिब और आला मकामात पे पहुंचना है। कैसे? अब सुनिए, गीबत करने से बुखार होता है। इमाम खुमैनी बुजुर्ग मुज्तहिद, बुजुर्ग आलिम दीन गुजरे हैं, उनके सामने, वो कहीं से गुजर रहे थे, दर्स पढ़ाने जा रहे थे, उनके सामने 2 लोगों ने गीबत की, 2 लोगों ने गीबत की। उन्हें 3 दिन तक बुखार हो गया, बीमार पड़ गए। आप कहेंगे ये कैसे हो सकता है, गीबत किसी और ने की, बीमारी पड़ गए। मैं मिसाल दूं भाई, रात को, कभी आधी रात को अगर आपके घर में जिन्नों की कहानियां कोई बता रहा हो, फिर उस वक्त आपको प्यास लगे, आप किचन जाते हुए कितना डरते हैं, अंधेरा भी हो, आपको ये खौफ होता है जिन तो नहीं आ गया। आप तो शरीफ लोग इंशाल्लाह फिल्में नहीं देखते होंगे, लेकिन जो हॉरर फिल्में देखते हैं वो बताते हैं, कहते हैं जिस दिन हॉरर फिल्म देखी उस दिन अपने साये से भी डरते हैं। अब क्यों? क्योंकि उन्होंने वो खतरा देखा, वो डेंजर देखा। अब क्यों इमाम खुमैनी को बुखार हुआ? क्योंकि जब इंसान गीबत करता है उसके मुंह से आग निकलती है, बिच्छू काटते हैं उसे। अगर आप किसी इंसान के मुंह से आग निकलता देखें, क्या आपको बुखार नहीं होगा? आप भी परेशान हो जाएंगे, आपको भी तकलीफ होगी। लेकिन अब हम उस मकाम तक नहीं पहुंचे, तो अभी हम क्या करें? बस इसकी तरफ इशारा और आज का एक नुस्खा और फिर मसाइल। क्योंकि हमारी कोशिश ये रहती है हर दिन मोमिनीन को एक नुस्खा दे और इंशाअल्लाह मोमिनीन उस पर अमल करें, और हम कोशिश करवाते हैं कि जबरदस्ती नुस्खे पे अमल करवाएं। वो इंशाअल्लाह वो मंजिल भी आने वाली है जहां आपसे इंशाअल्लाह जबरदस्ती एक नुस्खे पे अमल करवाना है जो कि आपके फायदे का है। इंशाअल्लाह आप लोग कोशिश कीजिएगा उस पर अमल करें। अब क्या करें? कैसे पता चले कि मेरे अंदर नफ्स की बीमारी है या नहीं? डॉक्टर कौन है? अहले बैत ने बताया कि तुम्हारा डॉक्टर नफ्स की बीमारियों को पहचानने के लिए सबसे पहले डॉक्टर तुम खुद हो। मैंने क्या कहा? सोचो। आज मैं ऑफिस में था, एक गरीब आदमी आया था, उसने कहा आप मेरा काम कर दीजिए। मैंने उसका काम नहीं किया। क्यों नहीं किया? यहां नफ्स से अम्मारा की आवाज आएगी, मैं बिजी था, मैं बहुत ज्यादा बिजी था। उस बेचारे ने कहा था मैं डीजी खान से आया हूं, बहुत दूर से आया हूं, मेरा काम कर लीजिए, फिर दोबारा मुझे आना पड़ेगा। मैंने फिर भी उसका काम नहीं किया। क्यों नहीं किया? नफ्स से अम्मारा कहेगा तू बिजी था, तू बहुत बिजी था। मगर वहां से रूह की आवाज आएगी, उसी वक्त एक मालदार इंसान भी आया था, उसी वक्त एक अमीर इंसान भी आया था, तू बिजी था तो तूने उसका काम क्यों कर दिया? उसे भी कहता कल आ जा, तुमने गरीब को कहा कल आ जा, मगर अमीर का फौरन तुमने काम कर दिया। यानी तू बिजी नहीं था, तू तकब्बुर में मुब्तला था। सबसे पहले डॉक्टर तुम खुद चेक करो। भाई आप जब डॉक्टर के पास भी जाते हैं तो क्या करते हैं? डॉक्टर को इल्म गैब थोड़ी है कि आपका सर चकरा रहा है। आपका सर चकराता है, आप जाते हैं, आपको दर्द होता है, आप जाते हैं। अब आपने सोचना है, इसीलिए का 1 घंटा सोचना 70 साल की इबादत से अफजल है। हुर ने सोचा तो हुर अलैहिस्सलाम हो गया कि जिस हुसैन का कलमा, जिस हुसैन के नाना का कलमा पढ़ रहा हो, उसी हुसैन को कत्ल करे, ये हो नहीं सकता। उसने सोचा तो वो अलैहिस्सलाम हो गया। तो पहला डॉक्टर कौन? आप खुद हैं। दूसरा डॉक्टर, आज सिर्फ मैं इशारा कर रहा हूं, आपकी बीवी है, आपके बच्चे हैं। आज जब घर जाएं अपनी बीवी से पूछिए मेरा एम क्या है, मेरे अंदर क्या बुराई है। लेकिन मियाँ बीवी एक दूसरे का है बच्चों के सामने बयान न करें। इसी तरह बच्चों से बात करो, बेटा मुझ में कोई अगर कमजोरी है तो मुझे बताओ। ये तुम्हारे डॉक्टर है, और तीसरा डॉक्टर इंशाल्लाह, और चौथा डॉक्टर, इस पे इंशाल्लाह, और पहले दोनों डॉक्टरों पे तफसील से इंशाल्लाह कल गुफ्तगू होगी। अब आइए आज का नुस्खा आपकी खिदमत में, कि यहाँ पे जब आप आ रहे हैं मेहनत करके कुछ हासिल करके जाए और सिर्फ सुन के न जाए। अभी मजलिस के बाद मैं यहाँ से पहले एक मजलिस थी, वहां पे मैंने बाद में कुछ मोमिन जो मेरे साथ थे उनसे पूछा आज की मजलिस ही बता दो, आज की मजलिस में मैंने क्या पढ़ा। 1-2 बातों से ज्यादा लोगों को बातें याद नहीं थी।
تو اس لیے میں کوشش کرتا ہوں مومنین پریکٹیکلی کوئی کام کرتے جائیں، وہ بات انہیں یاد رہے۔ آج ایک نسخہ آپ کو دیتا ہوں اور انشاءاللہ پورے 9 دن آپ سے مسلسل پوچھتا رہوں گا، آج وعدہ بھی لوں گا، اور یہ سپر پاور نسخہ ہے۔ کیا نسخہ ہے؟ بزرگ عالم دین ہمارے ان کے زمانے کے بہت بڑے ظالم تھے جو شیعوں کو قتل کرتے تھے۔ آج دیکھیں شیعوں پہ ظلم ہو رہا ہے نا، پارا چنار کے شیعوں پہ ظلم ہو رہا ہے، مسلسل قتل کیے جا رہے، کوئی بول بھی نہیں رہا، کوئی اس پہ بات ہی نہیں کرتا۔ کبھی کبھار مجھے کہنا پڑتا ہے، افسوس ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ دیکھیے ہماری فوج کتنی طاقتور ہے، ہندوستان کو کیوں منٹوں میں شکست دے دی، یعنی ہمارے فوج کے پاس طاقت ہے۔ تو میں فوج سے ایک معصومانہ سوال پوچھتا ہوں، اے پیاری فوج، تم پارا چنار کا مسئلہ کیوں نہیں حل کرتی؟ پارا چنار کے مومن کئی مہینوں سے تڑپ رہے ہیں، بھائی کم سے کم پشاور سے پارا چنار ایک ایئر لائن فلائٹ ہی شروع کر دو۔ پارا چنار میں ایئرپورٹ ہے، راستے میں بیچارے شیعہ مارے جا رہے ہیں، کیوں تم نہیں مدد کر رہے؟ آج دعا ہے اور آج خواہش ہے، فوج سے ریکویسٹ ہے کہ آپ پارا چنار کے بارے میں کچھ تو سوچیے، اپنے شیعوں کے بارے میں کچھ تو سوچیے۔ اب لیکن اس کو چھوڑیے، آپ شیعہ ہیں، آپ شیعوں سے ایک درخواست ہے، آپ اپنے شیعوں کی مدد کے لیے ایک کام کیجیے۔ ایران کے شیعہ مظلوم 610 شیعہ بیچارے مارے گئے، بچے شہید ہو گئے۔ فلسطین کے بیچارے مظلوم مسلمان ہماری طرح کے انسان ہیں، ہماری طرح کے مسلمان ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وہ بھی کہتے ہیں، ان کے بچے مارے گئے، خواتین ماری گئی، مظلوم بیچارے تڑپ ہیں۔ لبنان میں ظلم ہوا، اتنے شہید ہو گئے۔ اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ شام میں بھی ظلم ہو رہا ہے۔ اب آپ ان کے لیے کیا کریں؟ سنیں، 3 لوگوں کی دعا جلدی قبول ہوتی ہے۔ ایک باپ کی دعا بچوں کے لیے، اور اسی طرح باپ کی بد دعا بچوں کے لیے۔ کبھی باپ کو تکلیف نہ دینا، اگر باپ کے دل سے آہ نکلی تباہ ہو جاؤ گے۔ باپ کی دعا بچوں کے لیے جلدی قبول ہوتی ہے، باپ کی بد دعا بھی بچوں کے لیے جلدی قبول ہوتی ہے۔ دوسری دعا مظلوم کی بد دعا ظالم کے لیے جلدی قبول ہوتی ہے، اور تیسری دعا مومن کی دعا مومن بھائی کے لیے۔ آپ جب اپنے مومن بھائی کے لیے دعا کریں گے تو جلدی قبول ہوگی۔ آج آپ کو ایک نسخہ دینا چاہ رہا ہوں، اپنے مومن بھائیوں کے لیے دعا کیجئے، اور یہی نسخہ پارا چنار کے مومنین کو بھی دینا چاہ رہا ہوں۔ اے پارا چنار کے مومنوں، تم مظلوم ہو، مظلوم کی بد دعا ظالم کے لیے جلدی لگتی ہے، اس نسخے پہ عمل کرو۔ 60 دن کا نسخہ ہے، آج پہلی محرم ہے، یعنی 30 سفر تک۔ ہر روز اس کا جو ہائی ڈوز ہے نا، پاورفل ڈوز، وہ کیا ہے؟ ہر روز 12,000 مرتبہ۔ آپ کو یہ لوگ 12,000 مرتبہ کیا پڑھنا ہے؟ مشکل کام نہیں۔ اللہ کے 4 نام ہیں، القادر، المقتدر، القوی، القائم، یہ اللہ کے نام ہے۔ بزرگ عالم دین نے بڑے سپر پاور دشمن کو نابود کرنے کے لیے اس نسخے پہ عمل کیا، وہ سپر پاور دشمن نابود ہو گیا، تباہ ہو گیا اس اللہ کے 4 ناموں کے ذریعے سے۔ 60 دن کا عمل ہے، اس کا جو ہائی ڈوز ہے وہ کیا ہے؟ 12,000 مرتبہ ڈیلی القادر، المقتدر، القوی، القائم، اس کا ذکر کرنا۔ لیکن آپ کو اتنی بڑی زحمت نہیں دوں گا، ویسے بھی ہمارا پہلا ساتھ ہے تو پہلی کلاس والے کو اتنی تکلیف نہیں دی جاتی۔ صرف 1000 مرتبہ آپ جتنے مومن ہیں، اور اسپیشلی معصوم بچوں سے عمل کروائیے، صرف دن میں 1000 مرتبہ اس پہ عمل کیجئے، اور جو مومن وعدہ کرتا ہے کہ 60 دنوں تک ہر روز 1000 مرتبہ اس ذکر پہ عمل کرے گا، القادر، المقتدر، القوی، القائم، وہ ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرے، تاکہ مجھے ایک اندازہ ہو جائے کہ کتنے لوگ وعدہ کرتے ہیں۔ ملتان والے مومنین دیکھیں، اب 2 4 5 6 7، اچھا ہاتھ اٹھانے سے پہلے سوچ لیجئے، مومن وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ وہ جو وعدہ خلافی کرتا ہے، لا دین لمن لا عہد لہ، وہ بے دین ہے۔ تو اگر وعدہ کر رہے ہو تو پورا کرنا ہے۔ ابھی کون وعدہ کر رہا ہے؟ چلے ہاتھ نیچے رکھ دیں، میں ڈسکاؤنٹ دیتا ہوں، کیونکہ ملتان والے پہلی مرتبہ مجھے سن رہے ہیں تو میں ان کو ڈسکاؤنٹ دیتا ہوں۔ 1000 مرتبہ نہیں، 500 مرتبہ، 500 مرتبہ 60 دن تک ہر روز القادر، المقتدر، القوی، القائم۔ اچھا میں آپ کو حدیث پوری سنا دوں۔ میں نے کیا کہا؟ 3 لوگوں کی دعا قبول ہوتی ہے، باپ کی بیٹے کے لیے، مظلوم کی بد دعا ظالم کے لیے، اور مومن کی دعا مومن کے لیے۔ اب پوری حدیث سنیے۔ اگر کوئی مومن کسی مومن کی مدد کر سکتا ہو اور اس مومن کی مدد نہ کرے تو اس مومن کی اس مومن کے لیے بد دعا بھی جلدی قبول ہوتی ہے۔
بھئی اگر آپ کسی مومن کی مدد کر سکتے ہیں اور نہ کریں، ابھی آپ سے میں 500 پاؤنڈ یا 500 ڈالر نہیں مانگ رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ ہر روز 500 مرتبہ القادر المقتدر القوی القائم پڑھے اور دعا کرے، خدایا ظالموں کو نیست و نابود فرما، وہ ظالم جو پارا چرار میں ظلم کر رہے شیعوں پر انہیں نیست و نابود فرما، وہ جو راستوں میں شیعوں کو شہید کر رہے انہیں نیست و نابود فرما، وہ جو مسلمانوں پہ ظلم کر رہے ہیں فلسطین میں، جو شیعوں پہ ظلم کر رہے ہیں ایران میں، انہیں نیست و نابود فرما۔ یعنی ظالم کا تختہ پلٹنے کے لیے صرف آپ نے دن میں آدھا گھنٹہ دینا ہے، صرف آدھا گھنٹہ لگتا ہے 500 مرتبہ القادر المقتدر القوی القائم پڑھنے میں۔ چلتے پھرتے پڑھ سکتے، وضو کی بھی شرط نہیں، جانماز مصلی پہ مسجد میں بیٹھنے کی بھی شرط نہیں، چل رہے ہیں پھر رہے ہیں 500 مرتبہ ذکر کر سکتے۔ اب دیکھو ہمارے کسٹمر بڑے ہیں کہ نہیں، آئیے جو وعدہ کرتا ہے 60 دن تک 500 مرتبہ القادر المقتدر القوی القائم پڑھے گا وہ ہاتھ اٹھائے۔ کسٹمر ہمارے نہیں بڑھے، تقریباً 2-4 ایکسٹرا ہوئے ہیں۔ ملتان والوں آپ کے ساتھ انشاءاللہ آگے کے 8 دن اور ہیں، ہر روز انشاءاللہ آپ سے پوچھوں جس نے وعدہ کیا، کل میں پوچھوں گا کہ بھائی پورا دن تھا